अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं चैनल 51 और मैं हूं अरसलान दुरानी। नाज़रीन और सामीन, पाकिस्तान सुपर लीग के मैचेस जारी हैं और एक बहुत बड़ी टीम कराची किंग्स जो है उसकी कारकर्दगी में हमने तसलसल नहीं देखा। पहले तीनों मैचेस हार गए, हालांकि बाबर आजम जैसा बड़ा प्लेयर उनको लीड कर रहा है। इसी पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट जनाब अब्दुल मुसव्वर सलीम जट साहब। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें ज्वाइन किया। सबसे पहला सवाल कराची पर ही मैं करूंगा कि कराची किंग्स की कारकर्दगी को क्या हो गया, क्या ड्रेसिंग रूम में कोई मसला है? सर, सबसे पहले तो कराची किंग्स के बारे में सबको पता है कि वो एक चैंपियन टीम रही है और उसने बहुत अच्छी परफॉर्मेंसेस की हैं जो है वो लास्ट जो हुए हैं जितने भी पीएसएल, और उसके साथ साथ अभी तो उनको बाबर आजम जैसा कैप्टन मुयसर आ चुका है जिसने पाकिस्तान को जो है वो T20 वर्ल्ड कप में लीड किया। ओवरऑल तीनों फॉर्मेट में पाकिस्तान को लीड कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद कराची किंग्स की इस तरह की जो परफॉर्मेंसेस हैं वो आना समझ से बालातर है। जहाँ तक मुझे समझ आ रही है वो ये है कि बाबर आजम खुद जो है वो प्रेशर सही तरह से हैंडल नहीं कर पा रहे। अब आप अगर देखें तो बाबर आजम दुनिया में जो मशहूर हैं वो अपनी कवर ड्राइव की वजह से मशहूर हैं, लेकिन पिछले 2 मैचेस में आपने देखा कि बाबर आजम जो है वो कवर ड्राइव की तरफ बिल्कुल नहीं जा रहे, एक अलग तरीके से जो है वो शॉट आजमाने की कोशिश कर रहे हैं। शायद इसी वजह से उनकी अपनी बैटिंग में भी सही तरह से तसलसल नहीं आ रहा, रिदम नहीं पकड़ रहे। मुसव्वर, आपने कहा कि बाबर आजम जो है वो प्रेशर में है। यहाँ पर बाज क्रिकेट के हलकों में ये कहा जा रहा है कि हो सकता है वो कोई नई टेक्निक डेवलप कर रहे हों, जैसे रिजवान जो है वो बड़ी हिट्स मारने की कोशिश करते हैं, तो क्या उस प्रोसेस में है जिसकी वजह से उनकी कारकर्दगी मुतासर हो रही है या कोई और मामला है? डेफिनेटली यही बात मैं आपसे कर रहा हूं कि वो कोई नई शॉट पे लगता है प्रैक्टिस कर रहे हैं, जिसकी वजह से वो अपनी जो फेवरेट शॉट है कवर ड्राइव की तरफ वो नहीं जा रहे और वो ज्यादातर लेग साइड की तरफ खेलने के लिए जा रहे हैं। और शायद इसीलिए जो हमारे शायकीन क्रिकेट हैं वो उन पर इस लिहाज से तनकीद करते रहते हैं कि बाबर आजम का जो स्ट्राइक रेट है वो अच्छा नहीं है, स्ट्राइक रेट पे वर्क करने की जरूरत है। शायद वो अपना स्ट्राइक रेट बढ़ाने के चक्कर में अपनी कवर ड्राइव को भूल रहे हैं और वो लेग की तरफ खेलने की ज्यादा कोशिश कर रहे हैं, जिसकी वजह से उनसे रन्स नहीं हो रहे। आप तीनों मैचेस उठा के देख लें, बाबर आजम के बल्ले से रन्स नहीं निकले उस तरह से। उसके अलावा जो मोहम्मद आमिर हैं वो उनको अवेलेबल नहीं है, जो सबसे बड़ा नुकसान है कराची किंग्स का। पिछले मैच में 175 तक चले गए थे कराची किंग्स, लेकिन उसके बावजूद जो है वो उसको डिफेंड नहीं कर पाए। वहां पर आमिर की डेफिनेटली उनको कमी महसूस हुई होगी। और उसके साथ साथ जो ड्रेसिंग रूम की बात है, ये बिल्कुल आप सही बात कर रहे हैं कि उनके ड्रेसिंग रूम में वाकई ही गड़बड़ चल रही है और इसका जिम्मेदार जो है वो उनका ऑनर है। बाज लोग जो है वो वसीम अकरम को जिम्मेदार करार दे रहे हैं कि जो सिलेक्शन है वो पसंद नापसंद की हो रही है, जिसकी वजह से बाबर आजम भी खुश नहीं है और कोच अपनी मर्जी से कर रहे हैं। लेकिन मेरे ख्याल में अगर हम पहले सीजन की बात कर लें जब शोएब मलिक कराची किंग्स के कैप्टन थे, तो अभी आधे मैचेस भी नहीं हुए थे और शोएब मलिक को कैप्टेंसी से हटा दिया गया था, आपको याद हो, और रवि बोपारा को लेकर आ गए थे। तो तब वसीम अकरम तो नहीं थे उनके पास। तो ये मैं ये समझता हूं कि जो उनके ऑनर हैं उनको ये मसाइल हल करने चाहिए और ये कराची किंग्स का जो ये मसला है इतने बड़े टूर्नामेंट के दौरान उनका ड्रेसिंग रूम ठीक ना होना और फिर उनके कुछ प्लेयर्स वैसे अवेलेबल नहीं है कोविड की वजह से, कुछ पार्शियल अवेलेबल हैं, तो ये सारे मसले मसाइल की वजह से कराची किंग्स बहुत ज्यादा स्ट्रगल कर रही है इस टूर्नामेंट में। बिल्कुल, आपने बात की बाबर आजम की, तो बाबर आजम की कप्तानी का प्रेशर जो है उनकी अपनी बैटिंग पर भी असरअंदाज हो रहा है, क्योंकि वो बिल्कुल स्कोर नहीं कर पा रहे। एक तो ये आपने बता दिया कि हो सकता है वो किसी नई शॉट के डेवलपमेंट के प्रोसेस में हो जिसकी वजह से उनसे रन्स नहीं बन रहे, या फिर उन पर कोई प्रेशर भी है जिसकी वजह से वो स्कोर नहीं कर रहे। दूसरा ये है कि जब वो नेशनल टीम को रिप्रेजेंट कर सके तो हो सकता है अगला मैच जो है वो कराची जीत जाए, लेकिन अगर कराची जो है नहीं जीत पाती तो जब वो नेशनल टीम को रिप्रेजेंट कर रहे होंगे तो उनको क्या ये PSL का जो प्रेशर होगा, जो वो मैचेस हारे होंगे, तो उसका असर जो है वो उनका नेशनल टीम को रिप्रेजेंट करते हुए एज अ कैप्टन कितना प्रेशर होगा, उनकी अपनी परफॉर्मेंस से मुतासर हो सकती है। ये बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि देखिए पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं वो, लेकिन PSL नो डाउट बहुत बड़ा टूर्नामेंट है और यहाँ से बहुत बड़ा टैलेंट उठ के आता है, लेकिन पाकिस्तान सबसे पहली प्रायोरिटी पाकिस्तान की होती है। अगर इतना बड़ा प्लेयर आपका प्रेशर में आकर स्कोर करना बंद कर देगा, तो 2 ही प्लेयर्स हैं रिजवान और बाबर जिन्होंने पाकिस्तान की बैटिंग को संभाला हुआ है, तो अगर दोनों में से एक को भी मसला होता है तो पाकिस्तान की अपनी कारकर्दगी जो इंटरनेशनल लेवल पर उस पर मसला होगा, क्योंकि आगे जो हमारी सीरीज होने जा रही है वो ऑस्ट्रेलिया से है, फिर बड़ी बड़ी सीरीज होनी जा रही है। तो क्या समझते हैं कि बाबर आजम को की कराची किंग्स की कप्तानी का असर जो है उनकी नेशनल टीम में जब कैप्टनसी करते हैं तब तो नहीं होगा? सबसे पहले तो मैं आपके क्वेश्चन को ना 2 हिस्सों में तकरीबन डिवाइड करूंगा। पहली बात तो यह है कि बाबर आजम की जो कैप्टेंसी के आप प्रेशर की बात कर रहे हैं कि शायद कराची किंग्स में रहते हुए उन पर जो कोई कप्तानी का प्रेशर आ रहा है, तो ये बात बिल्कुल मैं नहीं समझता कि ये दुरुस्त है। उसकी वजह यह है कि बाबर आजम इंटरनेशनल लेवल का जो कैप्टेंसी का प्रेशर होता है वो और ये जो लीग लेवल पे होता है वो बहुत डिफरेंट होता है। इंटरनेशनल का ज्यादा होता है और लीग लेवल पे तो कोई इतना प्रेशर होता नहीं है। और बाबर आजम ऐसे खिलाड़ी हैं जो प्रेशर में खेलना जानते हैं और प्रेशर को हैंडल
ہینڈل کرنا بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں. تو اس لیے بابر اعظم کے متعلق یہ کہنا کہ وہ شاید کیپٹنسی کے پریشر میں ہے تو یہ غلط ہے. ہاں اس لحاظ سے کچھ ہو سکتا ہے کہ نیشنل لیول پہ ان کو ان کی مرضی کے پلیئر جو ہے وہ اویلیبل ہوتے ہیں, ہر لحاظ سے وہ جو پلیئر چاہیں وہ ٹیم میں لے سکتے ہیں اور اپنی مرضی سے ٹیم کو چلاتے ہیں. لیکن لیگ لیول میں یہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہو سکتا ہے کہ جیسا کہ ہم نے پہلے بھی بات کی ہے کہ ان کا جو آنر ہے وہ اپنی مرضی کی کچھ سلیکشن کروا رہا ہو, یا جو وسیم اکرم ہے وہ اپنی مرضی کی سلیکشن کروا رہے ہوں, بابر اعظم کو اس طرح سے فری ہینڈ نہ دیا جا رہا ہو, پھر کچھ پلیئرز اویلیبل نہیں ہوتے چونکہ یہ ایک لیگ کرکٹ ہے, اس میں ڈفرینٹ پلیئرز ہوتے ہیں, ان کو ہینڈل کرنا ڈریسنگ روم میں, تو یہ چیزیں ضرور افیکٹ کر سکتی ہیں بابر اعظم کی کیپٹنسی کو, اور اس طرح سے شاید بیٹنگ بھی متاثر ہو رہی ہو. رہی بات کہ یہ جو میچز میں پرفارمنس نہ ہونا ان کا جو ہے وہ انٹرنیشنل لیول پر ان کی کیپٹنسی ان کی بیٹنگ پر اثر انداز ہو سکتا ہے. ڈیفینیٹلی یہ ہوتا ہے جب ایک پلیئر پہ کوئی بھی ڈکلائن آتا ہے تو پھر وہ کوئی بھی کرکٹ کھیل رہا ہو, چاہے وہ لیگ کرکٹ کھیل رہا ہے چاہے وہ انٹرنیشنل کرکٹ کھیل رہا ہے, جب ڈکلائن آتا ہے تو پھر وہ اسٹرگل کرتا ہے, اس کی جو ہے وہ بیٹنگ پر یا اس کی کیپٹنسی پر جو ہے وہ فرق پڑتا ہے. تو یہ کہیں خدا نہ خواستہ اگر بابر اعظم اس ٹورنامنٹ میں ردم نہ پکڑ سکے تو یہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے لیے نقصان ثابت ہو سکتا ہے. آگے آسٹریلیا جیسی بڑی ٹیم کے ساتھ ہمارا مقابلہ ہے اور وہ بھی ہمارے گھر میں ہے, تو ڈیفینیٹلی بابر اعظم کا اس سے پہلے فارم میں آنا بہت زیادہ ضروری ہے. اچھا مصور, بات کر لیتے ہیں رضوان کی کپتانی کی. رضوان بہت اگریسو کیپٹن ہے اور بڑے کول مائنڈڈ رہتے ہوئے دونوں چیزوں کو بڑا استعمال کرتے ہیں. ہم نے دیکھا کبھی کبھی اگریسو ہو جاتے ہیں لیکن موسٹ آف دا ٹائم کول رہتے ہیں. اب جب ہم نے آخری میچ دیکھا ہے جو انہوں نے کھیلا ہے تو اس میچ میں انہوں نے رائٹ ٹائم پر ڈیسیجن لیے کوئٹہ گلیڈیٹر کے خلاف آخری اوور میں, اور جو فیلڈر ہے ان کی سیٹنگ کی انہوں نے, اور وہ یہ مطلب کیا رضوان کی کیپٹنسی کو ہر کوئی سراہ رہا ہے. کیا رضوان کیا کہیں گے اس پر؟ میں تو لاجواب, مطلب میں تو ان کا بہت بڑا مداح ہو گیا. میرے خیال میں یہ گاڈ گفٹڈ ان کی صلاحیت ہے. یہ پہلے شاید ہمیں پتہ نہیں چل سکا اور اب جب رضوان شو کر رہا ہے تو ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ رضوان کے اندر بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے, اور یہی ڈفرینس ہے جو ہے وہ اس کے رضوان کے اور سرفراز احمد کے دوران. ہاں وہ اصل میں ایک بات یہ بھی, اب معذرت آپ کو میں نے ٹوکا, کہ ایک یہ بھی بات ہوتی ہے کہ اگریسو بہت زیادہ ہو, جیسے نسیم شاہ کا اور ان کا معاملہ ہوا, وہ بھی بتا دیجیے گا اسی کے ساتھ ریلیٹ کر کے. جی بالکل, یہ ساری بات کریں گے. یہ محمد رضوان جس طرح سے کول رہتے ہیں, پرسوں جو عمران خان انٹرویو دے رہے تھے جو ان کے فاسٹ بالر ہیں, کہ جو محمد رضوان ہے ان کو ہم کیپٹن کول بولتے ہیں, جس طرح سے دھونی مشہور ہے کیپٹن کول, اتنا جو ہے وہ کول رہتے ہیں. اگر بولرز کی پٹائی ہو رہی ہے یا فیلڈنگ میں, اگر آپ کل کا میچ دیکھیں تو بہت زیادہ جو ہے وہ مس فیلڈنگ کی گئی ہے ملتان سلطان کی جانب سے اکثر اوقات, لیکن ان کے جو چہرے پہ تحمل تھا وہ دیکھنے والا تھا, وہ بالکل جو ہے وہ فرسٹریٹ نہیں ہوئے اور انہوں نے اپنے جو ہے بالرز پر بالکل اعتماد کیا. جو ہے وہ تھرڈ لاسٹ اوور اگر آپ دیکھ لیں تو محمد عمران کی جس طرح سے پٹائی ہوئی تھی اس کو دیکھتے ہوئے جناب لگ رہا تھا کہ شاید ملتان کے ہاتھ سے میچ نکل رہا ہے, لیکن اس کے بعد محمد رضوان آئے ہیں جناب عمران خان کے پاس اور ان کو تھپکی دی ہے اور کہا کہ کوئی بات نہیں, اور یہ جو ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے یہ پلیئر کو اٹھا دیتا ہے, تو یہ بہت آؤٹ اسٹینڈنگ. پھر اس کے علاوہ جو ان کے ڈیسیزن ہوتے ہیں, دیکھو کل انہوں نے خوش دل شاہ سے جو ہے وہ اٹیک کروا دیا, انہوں نے پراپر جگہ پہ اسپنر استعمال کیے اور پراپر جگہ پہ انہوں نے فاسٹ بالر استعمال کیا اور پہلی دفعہ ٹورنامنٹ میں انہوں نے ڈیفینڈ کر لیا. اس کے ساتھ بات کر لیں اگر ہم سرفراز احمد کی, تو آپ نے دیکھا کہ وہ کس طرح سے شاؤٹ کرتے ہیں. بے شک وہ پاکستان کے کیپٹن رہے ہیں, بہت اچھے کیپٹن ہیں, لیکن ان کا یہ جو بیہیویئر ہے یہ بہت افسوسناک ہے کہ آپ اپنے کھلاڑیوں پر اس طرح سے شاؤٹ کرتے ہیں اور ان کو بجائے کہ آپ حوصلہ دیں آپ ان کو جو ہے وہ پریشر سچویشن میں اور ڈال دیتے ہیں. آپ نسیم شاہ کی مثال لے لیں, جس طرح سے وہ ہاتھ جوڑ رہے تھے کہ مجھے کائنڈلی اس سائڈ پہ فیلڈر چاہیے, لیکن جو سرفراز احمد تھے وہ بالکل تیار نہیں تھے اور ان کی بات پہ دھیان نہیں دے رہے تھے. ایک بالر کو پتا ہوتا ہے کہ اس نے کہاں پہ بال کرنی ہے اور کہاں پر وہ پھنسا سکتا ہے بیٹسمین کو. تو یہ میرے خیال میں سرفراز احمد کو تھوڑا سا سافٹ ہینڈ رکھنا چاہیے. سرفراز احمد تھوڑا سافٹ ہینڈ رکھنا چاہیے, اور رضوان ہمارا جو کول مائنڈ بہت اچھی کیپٹنسی کر رہا ہے. اچھا آخر میں بات کر لیتے ہیں احمد شہزاد کی. احمد شہزاد کے جو فینز ہیں وہ بڑے سوالات کر رہے تھے کہ کیا ہوگا احمد شہزاد کا, ہم احمد شہزاد کے علاوہ پی ایس ایل نہیں دیکھیں گے, اور یہ بھی بتا دیجیے گا یہ پی ایس ایل میں جو چھوٹی شارٹ باؤنڈریز ہیں ان یہ کیا ہے, مطلب اس پر بھی بات کرتے ہیں. دوسرا احمد شہزاد کے بارے میں ضرور بتائیے, کیونکہ احمد شہزاد کے جو فینز ہیں وہ بار بار یہی پوچھ رہے ہیں کہ احمد شہزاد کا کیا ہوگا, احمد شہزاد کے علاوہ ہم پی ایس ایل نہیں دیکھیں گے, اور بہت سارے سوالات کر رہے تھے. ان سب سوالات کے جواب جو ہے وہ آپ دے دیجیے گا. جی بالکل, یہ مجھے بھی بہت زیادہ سوالات آتے رہتے ہیں احمد شہزاد کے حوالے سے. وہ کہتے ہیں کہ نہ چھیڑ ہے ہم نشی کفیتے صحبا کے افسانے, بالکل مجھ کو شرابے بے خودی کے مجھ کو ساگر یاد آتے ہیں. تو وہی حساب ہے کہ فی الحال تو جو احمد شہزاد ہے وہ گھر میں پریکٹس کر رہے ہیں, آپ ان کو دیکھتے رہتے ہیں. تو جو اگلی ان کے پاس کرکٹ کھیلنے کے لیے ہے وہ
پی ایس ایل کے فوراً بعد پاکستان کپ آ رہا ہے. تو احمد شہزاد انشاءاللہ ہمیں پاکستان کپ میں جو ہے وہ سینٹرل پنجاب کی نمائندگی کرتے نظر آئیں گے اور اس کی طرف سے کھیلیں گے. بس یہ ایک ماہ کی بات ہے, ان کے فین سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ ویٹ کریں. جس طرح سے پہلے اتنے مشکل دن گزر گئے ہیں تو یہ بھی گزر جائیں گے, یہ وقت بھی گزر جائے گا اور انشاءاللہ وہ آپ کو جو ہے وہ پاکستان کپ میں ضرور ایکشن میں نظر آئیں گے اور سینٹرل پنجاب کی وہ نمائندگی کریں گے. رہی بات شارٹ باؤنڈریز کی, تو یہ واقعی ارسل بہت بڑا جو ہے وہ سوال ہے کہ آپ نے آگے ورلڈ کپ جا کے کھیلنا ہے آسٹریلیا میں, اور آسٹریلیا کی جو باؤنڈریز ہے وہ کم از کم 70 to 75 یارڈ کی ہوتی ہے. تو اتنی لمبی باؤنڈری پہ چھکا لگانا جو ہے وہ آسان نہیں ہوتا ہے, اور یہاں پر پی ایس ایل میں آپ جناب کھیل رہے ہیں 60 اور 65 کے جو ہے وہ گز کی باؤنڈری پہ. تو یہ ہمارے بیٹسمینوں کے لیے زیادہ اچھا سائن نہیں ہے کہ آپ اتنے چھوٹی باؤنڈری پر کھیل کے جائیں گے تو وہاں پر جب آپ کو لمبی باؤنڈری ملے گی تو یہ چھکے مارنے آسان نہیں ہوئیں گے. تو میرے خیال میں کم از کم بیٹ اور بال کے درمیان توازن رکھنا چاہیے تھا پاکستان کرکٹ بورڈ کو, اور یہ کم از کم یہ جو باؤنڈری تھی پی ایس ایل کی یہ 70 یارڈ کی تو لازمی ہونی چاہیے تھی. بہرحال فی الحال 65 پہ ہو رہی ہے, دیکھتے ہیں کہ یہ کیا امپیکٹ ڈالتی ہے آگے آنے والے دنوں. بہت شکریہ مصور, آپ نے ہمیں وقت دیا. تو پی ایس ایل کے میچز جو ہیں وہ جاری ہیں اور آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے پورے پی ایس ایل میں. ہمارا یہ پروگرام جو ہے وہ انشاءاللہ آتا رہے گا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.